को सबक क्या हुई वो अहमद गज़ाली एक बोले तसव्वुफ गालिब हो ज़िक्र हल्के को बोले गालिब ओ द इमाम गज़ाली में चिन्नीस को बेदखल उरेर उरुस इक्तिदा न पसे कौलाल मीज़ में न पसे को बेलाज़िमा खबरा दो चे मौली से वो या करी से या हाफिज से को मिसलावी लोड़वी श्याम करी ओलाल में न पसे काई आगा बड़ा लगे भी जदा हो पता इस दूसरे से आइक दा चदर मंजिल न पसे काई से कर बेजखल उरेर आल में न पसे काई केता ढेरा बड़ा लगे भी यो उरे से मेरे दार को जे मेरे अहमद गज़ाली दा को पसे में न काई वो दा खल को ता गोरी दा खल के ना खपा के दा मो पसे खल उरेर में न काई मेरे होता है बचिया नन्ना वे तो पसे मिस कवे दादे अल्लाह वाला खालक भी हुए अहमद गज़ाली फलमुज़ इमाम गज़ाली पर से उस्ते मिलोदा चियों रकात चियों को द्वयम रकात बोले जिकला दरे दा वो द्वयम रकात शुरू के दा पद्वयम रकात से अहमद गज़ाली में मौत को गिरता वापस रोए में ज़िदा गासे हो इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैहि जिकला हो कर वो फल उरेर निमोनन रोज कर लोड़ो तेरा बड़ा उरवला के दला जिकला केर तरो गई मेर दा हुए छे मेरे चल मीन जी नो को वाफ दे बड़ा बदन हुआ छे पता निमोनिन मोजो से ना रो गई का फोड़ेर बाद ऊपर मेरो ना पसना के बचिया दा निवेले दसो उदय छे मेरे चिकला डाइपल मुसुवी लोडुल मीजिए को पदगावल रकात से दे अल्लाह सरा तलुक अल्लाह सरा रबतावा बावल रकात से दे अल्लाह सरा रबतावा वो पदगावल रकात से चिकला दे अल्लाह ना रबता कटला तवज्जो कटला मीजिए तेरा हुआ गाल के राती तेरा हुआ गाल हमद तेरा हुला वो तवज्जो बदला हुआ बेचैन अल्लाह ने तवज्जो बदला समाल मींस मौत के वापस रो मेरे दे इमाम गज़ाली ने पछताना के बचिया रिश्तेदार का से दो वे छे मेरे वाफो दगा से माप लोग की मसला का तला इन मुज़ना मख्शे पदद्वयम रकत से मसला यो दखला वो तवज्जो जो मसले तरफ तरोला गनम तनुवा दिकंदोरे तनुवा बल मुसलमान उरे दे पूरा कई कंदले दे पूरा नुवा एमो तवज्जो सिर्फ एक मसले तरफ बदला छला ये सेमरा खलक ता जेते हिकमत फल मंजूर से तेरब सर ताल्लुक ता उदय जिकल अलमीस के इलाई अल्लाह ता मुतवज्जो देर कम खलक थी फल मंजूर भी लोडवी मुक्तदी का पता न लगे इस मौलवी से सेमरा हिकमत का किना उकड़ कीमते लगा की बदल मंजूर से बेचे बेरे या कबीरे देरे उलमावे एक दिल मुजदा का हालात भी कि मामूली तवज्जो दिल मुजना बदला एक पल तक का शख्स तलसी मालूमातों से रब ने तवज्जो काटला मसले तरफ से तवज्जो वे दा मौत मजीद सरंगे हुए नमोद इस्लाम रे दे अल्लाह सरा ताल्लुक जोड़ा उन बेचारा दे मुबारक मियास्तो दा गदी लसविलस दे तेरे बाकाया उड़े दे हुस पता लगे कि बिस्तु से रमजान या सर तरह से ऊपर के रसे इस मुली मार दो बेदा मुबारक मियास्तो मुबारक वक्त होने हिस पता लगे कि दा मियास भी या पमिस्तो से बोल दे सिया हो काना आगा मियास्तो چې د نفل صوب د فرض برابر ده و د فرض صوب ده یا د فرض برابر باندې ده دا هیڅ کله بیا هیڅ مستقلوس نه دا خصوصیات به صرف د رمضان میاشتې کې پوره دي و دا رب کریم د مسلمان قوم د پوره امت محمدیه د پوره د بخښلې و ذریعہ بهار ما شوم رجموتی پټیم سے لس لک خلق الله رب العالمین د جهنم نه زدای بدنیرا میاشته شه مخصوص کمیره دي چې الله رب العالمین اعلان کوي چې شیخ ساجد موږ غوښتل ولای رمضان نه علاوه میاشته شه مخصوص کمیره دي چې الله رب العالمین اعلان کوي چې خلق شیخ ساجد موږ غوښتل وکي
होता ही भागा बेहतरीन मियास्तो कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हर टेम ऐलान कई जो खल्क शिक्षा जे मना वस्तना होकी तो तशी बोले नहीं करे जे मना वो होड़े का मगफिरत हो के जुने मगफिरत को का दुनिया जरूरत ही ना दे मना मुतलबाओ का अल्लाह ये जुए इतिरा कर ए जहन्नम मखलूसी मुतलबाओ का जुए जहन्नम अल्लाह पाक फरमाए जहन्नम में मखलूस को हुजूर मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई कि रमजान में से सलेर हमारी ना ढेर कहिए सलेर हमारी ते ला इलाहा इल्लल्लाह जिक्र देर कवा ला इलाहा इल्लल्लाह जिक्र अस्तगफार देर हुआ रमजान से वो दे जन्नत को तलबा दे रखा रमजान से जन्नत पे रबना होगा और दे जहन्नम ना जे खुलसी मुतलबा का चला दे जहन्नम ना में होते अल्लाह रब्बुल आलमीन दे विश्व से टोल दे जहन्नम दे ना होते उन्हें दादू इस दुनिया ये ता दे से वे अल्लाह तो सेवा में गलन तीन तरह भूता उनसी है जिसमें सही का नहीं है सही सिगरेट लगावला दा सिगरेट रोज बोल दिखता जिसमें मर से बोलते दही ये तो शटींगे दला दे जहन्नम ये फोडेल सख्त अल्लाह दा निजात रोगी विश्वसता नौरे दा मुबारक मियास्तो तदगे मियास्ते से अल्लाह सर जुड़े को उपचार दी कुरान तिलावत का उपचार दी पखले गुनाह बंदे कि बे असल उपचार दी खुदा से तेबा कि या अल्लाह बिया दा गुनाह ता नजदीक वेस वल्लाह बिया में दा गुनाह ता नजदीक मावेर वाले खपलवाना वेस खुद रब ने तौफीक आवड़ी कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये गुनाह न पावन शो होती यो सड़े का खपला ढेर सो की कि देरब मदद व देरब तौफीक ने उस सरवरे ने मिर्जा का अमल है से कौला न नेक अमल गवाशी और न दे गुनाह न ज़रूरत कौला सी ते अल्लाह रब्बुल आलमीन को फजल सरा नबी तो से न नोसी दागा दा दे अल्लाह को फजल सरा नोसी का दे अल्लाह फजल मेहरबानी हुआ मो तो दे कुरान और बोले नशल से दला मैं सो से ढेर होना वेदा से होने चावे पताश लग गया भी पजीवरी वे लग गया ही पल्ला हो लहाब वे लग गया भी तो वीडियो गेम में बोलने वे लग गया भी जे खुदा ही पुना फरमानी बोलने वे लग गया भी देखे पहर शवा दुआ वो जो खुदा पकागा दे ना पावन शो सके तो अल्लाह रब्बुल आलमीन दा दागा महफल मुबारक की वल्लाह रब्बुल आलमीन दा निमिस्त से नस्ताई पखल दरबार से कबूल मंजूर गुरजाई अल्लाह रब्बुल आलमीन दा आफियत में मिला सर फरमाई दुआ वो अल्लाह रब्बुल आलमीन का सरस्ते आमीन अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم اللهم أيد الإسلام والمسلمين وذل الكفار والمشركين اللهم انصر المجاهدين في كل مكان وقوهم على الجهاد في سبيلك يا أرحم الراحمين يا الله يا رحيم كريم ربا سمع ورويدل سمع وبل إله العالمين قديم ودي عمل قولي توفيق نصيب فرمي الله دي قرآن ومحبت سے دخلت مستعلا دنیا و آخرت کی شلی کے رب کریم ذاتا دے قرآن قدریوں کو دے قرآن عدبی لحاظی وسط رب کریم ذاتا میشو دے لیے دنیا و آخرت بڑک شلی کے اللہ کریم جہنم دیر نہ پنارو کے اللہ دے جہنم دیر نہ پنارو کے اللہ دے جہنم دیر نہ پنارو کے اے اللہ جنت الفردوس نصیب کے اے اللہ جنت الفردوس نصیب کے اللہ جنت الفردوس نصیب کے یا اللہ کریم دے قرآن عظیم الشان ختم صحب یہ تو نما رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام پیشکش اللہ طول انبیاء و صحابہ و تابعین ائمہ اربعہ امت مسلمہ جسم دنیا نہ مردوں تلی دی الہ العالمین علماء طلباء اتقیاء شہداء صلحاء
الله کریم هغه ټول پر واقع په پیرا پیرا حساب ورسوي الله ټول ارواحونه ورته خوشاله کوي یا الله کریم دې قرآن عظیم شان ختم امیز مې دې پلریتا مې دې تریتا دې لیکتا مې دې ورته ایسوزه سفلتا حقورتا ټول کار مې دوه مسلمان ته الہ العالمین دې حاضرین مې دې څومره دنیا نه تلي کسون دې رشتہ دار دې ټول وختار واقع په دې قرآن عظیم شان ختم سو ورسوي الله کبرینه دې امرات نه ډاکي یا الہ العالمین امت مسلمان ټول مردگون بخشي یا الله کریم دې امت مسلمان بیمارون دې فقیر شې دې اسپیټل شې الہ العالمین هغه شفا کامله عاجله او نصیب فرمایي الہ العالمین دے افغانستان اسلامی امارت استحکام اور نصیب فرمائے اے اللہ کریم دے افغانستان اسلامی امارت استحکام اور نصیب فرمائے رب کریم ذاتا بشر خیر و عافیت معاملہ فرمائے اے اللہ دے خپل قہر دے خپل عذاب نہ محفوظ دے اے اللہ دے خپل قہر دے خپل عذاب نہ محفوظ دے یا اللہ دے حرمین شریفین حفاظت فرمائے اللہ حرمین شریفین حفاظت فرمائے اے اللہ کریم بیت المقدس دے یہودی دی قبضہ نازود فرمائے یا اللہ جی چرے مجاہدین دی پکیم زوشری اللہ کریم مجاہدین تے وسائل انتظام فرمائے اللہ کریم دے مجاہدین حفاظت فرمائے کچرے مجاہدین یا اللہ پکیم ملک شری پکیم زوش پجدے شری الہ العالمین بشاہ ایغ تازدین نصیب فرمائے اللہ کریم دے شہادہ و درجے بلند فرمائے اللہ کریم دے میز مدرسے جمعتین مرکزین خانقی دے حفاظت فرمائے اے اللہ دے میز مسجد مراکز میز مدرسے الہ العالمین دے خانقی دے حفاظت فرمائے اے اللہ دے میز دخوائن دے مائن دے تکسر خوائن دے مائن دے عزت دے مال تحفظ فرمے اللہ دے ایمان حفظت فرمے الہ العالمین دے میز دے نجوانوں نے دے صحت و دے ایمان حفظت فرمے الہ العالمین دے میز دے نجوانوں نے دے عزت و دے صحت حفظت فرمے دے میز دے مڑکونے الہ العالمین دے ایمان و دے عزت و دے صحت حفظت فرمے الہ العالمین بسر خیر دے عافیت و فرمے اے اللہ سلیم دے ظلم نا مظلوم دے بدونے میں پامل شوستے یا اللہ سلیم دے ظلم نا مظلوم دے بدونے میں پامل شوستے یا اللہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے سمر دعاگونی وقت پا حق شخص دی اللہ کریم در وقت خطرہ در محفل دے خطرہ در میشت دے خطرہ یا اللہ یہ غفول دعاگونی شمیشتا پیرا پیرا حصار نصیب و فرمی یا اللہ نبی علیہ السلام دے لسلم حوضی کوثری کو نصیب کے یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت میں نصیب کے یا اللہ دے قرآن شفاعت میں نصیب کے یا اللہ دے قرآن شفاعت میں نصیب کے یا اللہ رمضان میاشت سے امیز دا غمود بوڑے بدل خدا بخبل دربار سے قبول منظور گرزوے یا اللہ دا نکر خدا میں اس پاسل بندے بدل کے یقینی خبر خدا چمیز دے رمضان دے عادب خیال ندر سکلا یا اللہ نیشی کولا کمزیری خدا میں اس کمزیری تمام گورے اخبال حبیب کو تفضل بندے مشتر دے فضل دے کرم و ملاو فرمے اللہ مشتر دے رحم دے کرم و ملاو فرمے یا اللہ مشتر دیرہ کبیرہ گنہینہ معاف کے اللہ مشتر ازدان خطوان گنہینہ معاف کے اے اللہ مشتر کو جواب گنہینہ معاف کے حفظ سے در سرچا شکر احسناتو کل الہ العالمین بشر سمرا معاونتی و فروق دل دنیا و آخرت شلی کے الہ العالمین بشر کو دنیا شاجرین ویر کے باخرت شاجرین ویر کے الہ العالمین بشر حضر جمع شریح جدین ٹھول درا کے الہ العالمین بشر دی بیزو دی دی بچون نے کمالی لوئی کے اللہ دے قرآن حفظونی جوڑ کے الہ العالمین عالمونی جوڑ کے کریونی جوڑ کے مجاہدینی جوڑ کے الہ العالمین بیزو دی بیدینین پامل شوستے بیزو دی اولاد خدا بیدینین پامل شوستے گمرائین میں پامل شوستے اللہ دے عافیت میں لفظ فرمے خدا مشتے دعا طریقہ نردریمی اللہ مشتے دعا طریقہ نردریمی کو یا اللہ دی بیزو دی دنیا نگری جسم دے خدا پاک آغا پیرا کے یا اللہ بھی دے آخرت نہیں گڑیا پیرا کے اللہ دے آفیت میں ملار سلو فرمے خدا باران رحمت نزل کے یا اللہ باران رحمت نزل کے دے ادنان حفظ غمیر بھی موردو دے ربی مرود خدا غیب حق شیلہ العالمین بشاہ ادغے ملگری ادغے حفظونے ادغے ارویدین کے خدا تو پلوشے تو پا درباس کے الہ العالمین لوس پوردری الہ العالمین بشاہ دغے پورے تا اسمرہ مریضون دی اغدا شفا کے عاجلہ کاملہ و نصیب فرمے الہ العالمین بشاہ بیز دعاگون اخبر دربار سے قبولے کے یا اللہ دی بیز دعاگون اخبر دربار سے قبولے کے اللہ سے کرزوری دی کرزین اخلوص کے اللہ سے کرزوری دی کرزین اخلوص کے چاہدے گرے پریشانی دی خدا پاک آغا پریشانی ہے فمینہ محبت بندے پخصلی بندے بدلے کے الہ العالمین سے پہ اتفاق دی پہ اتفاق بندے خدا بدل